गर्मी इतनी ज़्यादा है, यकीन करें घर के काम करना इतना मुश्किल हो चुका है और हर औरत का यही मसला है। किचन में काम करना बहुत मुश्किल हो गया है, घर की सफाइयाँ करना बहुत मुश्किल हो गया है। लेकिन पता क्या है, हम लोग अगर थोड़े से तरीके से काम करें ना, थोड़ी सी अपनी अकल इस्तेमाल करें ना, तो यकीन करें हम इन्हीं कामों को बहुत जल्दी कर सकते हैं और गर्मी से बच सकते हैं। आज मैं आपको बताऊँगी कि एक दिन अगर आप लोग घर का ये वाला काम कर लेती हैं और 8 दिन फिर आपको घर की सफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग 8 दिन पूरा हफ्ता जो है बड़े पुरसुकून तरीके से गुजार सकेंगी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा जनाब, सबसे पहले यहाँ पर नाश्ते का टाइम है। अभी मैं नाश्ता बना रही थी और मेरी कोशिश होती है मैं अपने बच्चों के लिए थोड़ा सा हेल्दी ब्रेकफास्ट बनाऊँ। अच्छा, मैं हमेशा जब पराठों में घी इस्तेमाल करती हूँ, तो बच्चों के लिए जो मैं पराठे बनाती हूँ उनमें मैं हमेशा घर का बनाया हुआ जो है ना देसी घी जो होता है वो इस्तेमाल करती हूँ। ऑयल के पराठे आप अपने बच्चों को ना दिया करें। रिफाइंड ऑयल वैसे भी हमारी सेहत के लिए बहुत जो है ना मसले मसाइल पैदा कर रहा है। सो कोशिश किया करें अपने बच्चों को थोड़ा सा हेल्दी खाना दें, ताकि सुबह को अगर आप पराठा दे भी रहे हैं तो बच्चे को वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे बल्कि नुकसान ना दे। अपने घर का बनाया हुआ देसी घी इस्तेमाल करें। बाज़ार से लेकर देसी घी भी इस्तेमाल मत करें। उन्होंने उसके अंदर ना डालडा घी शामिल किया होता है या फिर उन्होंने उसके अंदर चर्बी पिघला कर शामिल की हुई होती है। यकीन करें वो घी बिल्कुल भी खाने के काबिल नहीं होता। बात फिर वही हो जाती है कि हमारे बच्चों की जहाँ पर सेहत की बात आए वहाँ पर हम लोगों को कंप्रोमाइज़ बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। पराठे आप लोग खाएं देसी घी के, आपको बिल्कुल भी वो फैट नहीं चढ़ाते आपके ऊपर, आपका स्टमक ख़राब नहीं करते, आपका फेस ख़राब नहीं करते। लेकिन आप उसके दूसरी तरफ अगर आप ऑयल वाले डालडे घी वाले पराठे खाएंगे ना, तो वो तो फिर बात वही हो गई कि फिर हमें नुकसान ही नुकसान है। गर्मी इतनी ज़्यादा है कि किचन में खड़े होकर काम करना इतना मुश्किल हो चुका है। यकीन करें हम लोग जितना मर्ज़ी काम जो है ना, किसी से अगर हम आप लोगों के घरों में हेल्पर्स भी हैं तो ज़ाहिर है खाना तो खुद ही बनाना है। खाना तो हेल्पर्स के हाथ का कोई जो है ना खाना पसंद ही नहीं करते। तो मेरे पास तो हेल्पर बिल्कुल भी नहीं है। मुझे ना पता क्या है, मुझे हेल्पर के हाथ का किया हुआ काम पसंद नहीं आता। मसला ये है, ये बिल्कुल नहीं है कि मैं हेल्पर नहीं रख सकती, लेकिन नहीं, मैंने हेल्पर्स रख रख के देखी हैं बट मुझे उनका काम किया हुआ पसंद नहीं आता। अगर सर पे खड़े होकर काम करवाओ तो वो काम करती हैं, अगर थोड़ा सा साइड हट जाओ तो वो बिल्कुल भी काम नहीं करती, या फिर वो दरवाजे के पीछे से झाड़ू नहीं लगाती, या फिर वो डस्टिंग अच्छे तरीके से नहीं करती। सो इससे बेहतर है कि हम लोग खुद काम करें। खुद काम करने में बरकत भी है और हमारी सेहत भी सही रहती है। हम जो है ना, हम लोग जिस तरह से होता है कि हम मोटे नहीं होते, हमारे ऊपर फैट नहीं चढ़ता, एक्सरसाइज हो जाती है हमारी बैठकर पोंछी लगाने से। मैं पोंछी तो नहीं लगाती खैर, तो वैसे भी मतलब अगर हम लोग खुद काम करते हैं ना तो हमारे जो जोड़ है ना जिस्म के, वो गर्म रहते हैं और हमारी एक्सरसाइज जो होती है ना वो काम करते करते, उठते बैठते, ऊपर नीचे होते हो जाती है। हमें स्पेशल एक्सरसाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप अपने घर के काम खुद करती हैं तो आप सबसे लकी वुमेन हैं, यकीन करें। मैं अपनी हर वीडियो में बताती हूँ, यकीन करें कि अगर आप अपने घर के काम खुद कर रही हैं तो उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। आप अल्लाह ताला का हमेशा लाख शुक्र अदा करें कि उसने आपको इतनी हिम्मत दी है, तौफीक दी है कि आप अपने घर के काम खुद कर सकती हैं। अच्छा, यहाँ पर नाश्ता बनाते बनाते बीच में मुझे खड़ी खड़ी को एक बात याद आ गई। मेरी एक बड़ी प्यारी सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि आप ही मेरे लिए दुआ करें। मैं ना जॉइंट फैमिली में रहती हूँ और मुझे ना बहुत सारे मसले मसाइल का सामना है। अल्लाह ताला मुझे अलग से घर दे दे। देखें, अपनी अगर आप बहू ब्याह कर लेकर आते हैं ना तो वो जुल्म करने के लिए नहीं होती, वो किसी की बेटी होती है। उसका ख्याल रखें, उसे अपने घर का एक फ़र्द समझें, ये नहीं है कि उसे नौकर समझें। अगर आप अपने बेटे की जो बीवी है उसकी इज़्ज़त नहीं कर सकते, उसे अपने घर में मकाम नहीं दे सकते, तो आप बेहतर ये है कि अपने बेटे की शादी मत करें। आप तब शादी करें जब आपको लगे कि आप दूसरे अपनी बहू का जो वजूद है उस घर में बर्दाश्त कर सकती हैं, आप उसको वो मकाम दे सकती हैं जो उसका उस घर में है।
حالانکہ اگر دیکھا جائے تو گھر جو ہوتے ہیں وہ بہوؤں کے ہوتے ہیں، بیٹیوں کے نہیں ہوتے۔ بیٹیاں تو مہمان ہوتی ہیں، ان کو تو شادی کر کے دوسرے گھر میں چلے جانا ہوتا ہے، تو پھر آپ اپنے بہوؤں کی عزت کیوں نہیں کرتے؟ آج آپ اپنی بہو کی عزت کریں گے تو یقین کریں کل اگر آپ بیمار ہو جاتے ہیں، آپ سے چلا نہیں جاتا، آپ سے روٹی کھانا نہیں بنتا، تو وہ آپ کی خدمت کرے گی، خوش ہو کے خدمت کرے گی کہ میری ساس نے یا پھر میری نند نے مجھے بہت اچھا سمجھا ہے اور میں نے اس کی خدمت کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ اپنی بہو کو عزت نہیں دیتے تو کل آپ کو بیمار ہو جاتے ہیں تو آپ سے پوچھے گی بھی نہیں، وہ آپ کو پانی بھی نہیں دے گی۔ تو ایسے ہی ہوتا ہے، یہ مکافات عمل ہے۔ کسی کی بیٹی کو تنگ کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچ لیں کہ آپ خود بھی بیٹیوں والے ہیں۔ اگر مکافات عمل آپ کے آگے آ گیا تو پھر آپ کیا کریں گے؟ سدھار پیدا کریں، اپنی سوچ کو بدلیں، دوسروں کی بیٹیوں کو بھی بیٹیاں ہی سمجھیں۔ اللہ پاک ہر کسی کی بیٹی کے لیے آسانی کرے، اچھے نصیب کرے۔ بیٹیاں رات کو اٹھ کے نہیں کھاتی، بیٹیوں کے نصیب سے ہی ڈر لگتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ میری اس بہن کی پریشانی دور کرے، اسے جو ہے نا آسانی والی زندگی دے، اسے تندرستی دے اور اس کے گھر والوں کو نا تھوڑی سی ہدایت دے دے میرا اللہ پاک۔ اچھا، یہاں پر آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور ریسیپی شیئر کروں۔ آج میرا دل کر رہا تھا کہ میں اپنے بچوں کے لیے نا یہ پیاز اور بیسن والی روٹی بنواؤں، تو میں جو ہے نا خود تو نہیں بناؤں گی، بٹ میں مسالہ سارا خود بنا کر دوں گی اور روٹی جو ہے پھر وہ تندور سے میرا بیٹا لگوا کے لے کے آئے گا۔ آٹا میں نے الگ سے گوندھ کے رکھ لیا ہے، تو اور یہ میں جو ہے نا مسالہ تیار کر رہی ہوں اس روٹی کے لیے۔ یقین کریں یہ اتنی مزے کی روٹی ہوتی ہے، آپ کبھی بنا کر کھائیں تو پھر آپ کو پتہ چلے کہ یہ کتنی مزے کی ہوتی ہے۔ میں نے بالکل باریک باریک پیاز کٹنگ کر لیے، اس کے اندر میں نے نمک ڈالا، مرچ ڈالی، ہلدی ڈالی اور تھوڑا سا میں نے چاٹ مسالہ ڈال دیا، اس سے ٹیسٹ اچھا آتا ہے۔ اور نا 2-3 چمچ بھر کے میں نے نا جو سوکھا ہمارے پاس دھنیا ہوتا ہے نا، اس کو پیس کے میں نے اس کے اندر ڈالا ہے، اور اس کے بعد پھر بیسن ڈال دیا۔ اتنی مزے کی یہ روٹیاں بنتی ہیں، آپ کبھی ٹرائی کر کے دیکھیے گا۔ اس کو آپ نے سخت بالکل جو ہے نا بیسن کو گوندنا ہے، تو جس طرح ہم پکوڑوں کا بیسن بناتے ہیں اس سے آپ لوگوں نے سخت گوندنا ہے، اور بہت مزے کی بنتی ہے۔ آپ کے اپنے بچوں کو دیں، اوپر دیسی گھی لگا کے، مکھن لگا کے، بہت مزے کی ہوتی ہے۔ جو بچے نہیں بھی روٹی کھاتے نا وہ بھی کھا لیتے ہیں۔ جناب ہوتا یہ ہے کہ اتنی زیادہ گرمی ہے اور ہم سے نا روز روز یہ جو صفائیاں ہوتی ہیں نا یہ کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ یقین کریں میں اپنی حالت آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اسی طرح سے میری باقی بھی بہنیں ایسے ہی ہیں۔ کچن میں جائیں تو دل کرتا ہے کہ بس باہر نکل جائیں فوراً کچن میں سے، اتنی زیادہ گرمی ہے۔ اور اگر کسی طرح کا گھر بند ہے اس طرح میری طرح، تو یقین کریں پھر کمروں کے اندر جانے کو دل ہی نہیں کرتا۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک ٹپ شیئر کر دوں، یقین کریں آپ لوگوں کو بڑے کام آئے گی۔ آپ کوشش کریں گرمیوں میں نا اپنے بچوں کو نا ایک روم سیٹ کر کے دیں، تاکہ آپ لوگوں کو پتا ہو کہ میرے بچوں نے نا اسی روم میں بیٹھنا ہے۔ ان کو بتائیں کہ بیٹا اسی روم میں بیٹھنا ہے، اسی میں کھیلنا ہے، اسی میں بیٹھ کے آپ نے کھانا کھانا ہے۔ آپ کو پتا ہوگا کہ آپ نے اسی کو صاف کرنا ہے۔ اپنے بچوں کو سارے کمروں کو گندا مت کرنے دیں، یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا کنٹرول کر لیں گی نا تو آپ کی زندگی تھوڑی سی آسان ہو جائے گی گرمیوں کے دنوں میں، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے اور سارے کمروں کی روز صفائیاں کرنی بہت مشکل ہو گئی ہیں۔ اور اگر آپ ایک روم کو سیٹ کرتی ہیں وہاں پر کولر لگا لیں، وہاں پر اے سی اگر چل رہا ہے تو بیسٹ ہے، اگر نہیں آپ کے گھر میں ہے تو آپ کولر چلا دیں اس گھر میں، اس کمرے میں، اس کو ٹھنڈا رکھیں اور اپنے بچوں کو سارا دن اسی روم میں رکھیں۔ اس کی صبح بھی صفائی کریں، اس کی شام کو بھی ڈیپ کلیننگ کریں، تاکہ آپ کے بچے جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر صاف ستھرا ماحول ہو۔ اور یقین کریں پھر آپ کے دوسرے جو کمرے ہوں گے نا ان میں بالکل بھی میس نہیں کریٹ ہوگا۔ اور اگر آپ صفائیاں بھی کرتی ہیں نا تو آپ اس طرح سے روٹین بنائیں کہ ایک دن آپ اپنے گھر کی بالکل اچھی طریقے سے ڈیپ کلیننگ کر لیں۔ اچھا، یہاں پر میری کوشش ہوتی ہے کہ میں نا شام میں صفائیاں کرتی ہوں، میں صبح کو صفائیاں گھر کی جو کلیننگ ہوتی ہے نا وہ زیادہ تر صبح کو نہیں کرتی، تو کیونکہ صبح میں ٹائم بہت کم ہوتا ہے، بچے سو کے لیٹ اٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر نا ناشتہ بناتے بناتے گرمی بہت زیادہ ہو جاتی ہے اور پھر کام نہیں ہوتے۔ اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں شام میں جتنی صفائیاں ہوتی ہیں میرے گھر کی تمام کلیننگ میں شام کو کر لیتی ہوں۔ واش روم صاف کرنا، کچن صاف کرنا، کمروں کی ڈسٹنگ کرنا، کلیننگ کرنا، سارے کام میں شام میں کر لیتی ہوں۔ اس طرح سے پھر میری جو صبح ہوتی ہے نا وہ آسانی سے گزر جاتی ہے۔
اور کوشش کریں کہ روزانہ معمول بنائیں کہ میں نے ایک کمرے کی صفائی کرنی ہے، سارے کمروں کو مت بکھیر کے بیٹھیں، اپنی زندگی کو آپ نے خود آسان بنانا ہے، اپنی زندگی کو اتنا مشکل مت کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی ٹپس ہوتی ہیں جو ہماری لائف کو آسان بنا دیتی ہیں، ہم لوگوں نے خود ہی اپنی لائف کا دھیان رکھنا ہے۔ اگر ہم لوگ اپنے اوپر اتنا برڈن ڈالتے جائیں گے تو خود ہی ہم لوگ پریشان ہو جائیں گے۔ تو جناب یہی میری چھوٹی سی ویڈیو تھی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر کامنٹ ضرور کیجئے گا۔ ملیں گے کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ آپ لوگ اگر یہاں تک آ چکے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے آپ لوگوں نے۔ ملیں گے کل ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔